तो हमारे वज़ीर आज़म साहब कहते हैं कि जो 8,000 कमा रहा है वो अमीर है, आप इससे मुत्तफिक हैं? 8,000 से ज़्यादा तो आपका बिजली का बिल आ जाता है महीने का। हमारी ख़वातीन अपने हकूक़ से आगाह हैं? बहुत कम। वजह क्या है? वजह जो है वो डेफिनेटली लैक ऑफ अवेयरनेस है। ये मार्जिनलाइज कम्युनिटीज जिन्हें हम कहते हैं, इनके मसाइल कब हल? मार्जिनलाइज कम्युनिटीज़ के पास जब कोई पहुंचेगा, उनके पास बैठ के उनके मसाइल जो हैं वो सुनेगा, तभी हल होंगे। गवर्नमेंट पहुंचती है ऐसे लोगों तक? गवर्नमेंट नहीं पहुंचती है। इनके जो डिसीजंस हैं वो नेशनल सतह पे होते हैं, प्रोविंशियल सतह पे होते हैं, और ग्रास रूट लेवल से इंफॉर्मेशन लेने का गवर्नमेंट के पास कोई कम्प्रीहेंसिव सिस्टम मौजूद नहीं है जहां से डेटा और फैक्ट्स एंड फिगर्स आएँ, लोगों के एग्जैक्ट प्रॉब्लम्स जो हैं वो आइडेंटिफाई हों और उनको जो है वो रिजॉल्व करने के लिए कोई एफर्ट्स किए जाएं। पाकिस्तान में एजुकेशन का जो हाल है उससे आप मुतमईन हैं? एक निज़ाम अमीरों के लिए, एक गरीबों के लिए। क्वालिटी एजुकेशन नहीं है, स्किल बेस्ड एजुकेशन नहीं है, इसलिए बच्चे जो हैं वो अपना कैरियर जो है वो अच्छा नहीं बना पा रहे। हम चाइल्ड लेबर से अभी तक जान नहीं छुड़वा सके, इसकी क्या वजह? इसकी वजह ये है कि गवर्नमेंट जो है उसको प्राइमरी एजुकेशन पे बहुत फोकस्ड होकर काम करने की ज़रूरत है। तालीम पे जितना पैसा रखा गया है, मुतमईन है? नहीं, बिल्कुल नहीं। ये वाहिद पाकिस्तान मुल्क है जिसमें बजट पे जो है वो सबसे कम पैसे रखे जाते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बिहाइंड द इम्पैक्ट के साथ मुस्तफ़ा मलिक आपकी खिदमत में हाजिर है। जैसा कि आपको मालूम है कि बिहाइंड द इम्पैक्ट में हम ऐसे लोगों को सामने लेके आते हैं, ऐसे इदारों को सामने लेके आते हैं जो कि सोसाइटी में कुछ कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, सोसाइटी को कुछ सर्व कर रहे हैं। वो सर्विस किसी भी सूरत में हो सकती है, एजुकेशन की सूरत में हो सकती है, फाइनेंशियल असिस्टेंस की सूरत में हो सकती है, एडवोकेसी की सूरत में हो सकती है, या कोई और ऐसा काम जिससे सोसाइटी उससे बेनिफिट मिले और उसमें इम्पैक्ट क्रिएट हो। ऐसे ही एक और शख्सियत के साथ आज हम मौजूद हैं। मेरे साथ मौजूद हैं एडवोकेट हिना नौरीन साहिबा। हिना नौरीन साहिबा वाइस प्रेसिडेंट हैं बेदारी सियालकोट की। बेदारी क्या है? बेदारी का बेसिक मकसद जो है, जो मुझे समझ में आया है कि जब आपसे बात की जाए, जब आपसे को एडवोकेट किया जाए, कोई बात की जाए, उससे जो आप समझें, आपका शऊर है, वही बेदारी होती है। सोसाइटी में बेदारी की बात करती हैं, ये बेदारी लाने की कोशिश करती हैं, दहाइयों से ये काम कर रही हैं। आपको पॉडकास्ट में खुश आमदीद। थैंक यू सर। ये बताइए, आपका ऑर्गेनाइजेशन का नाम बेदारी है। जी जी। ये बेदारी जो चीज़ है, ये कब आती है, कैसे? जी हाँ, जब हम लोगों ने ऑर्गेनाइजेशन का नाम बेदारी रखा था जी, तो उस वक़्त हम लोग देखते थे कि लोग जो हैं वो ख़वातीन के मामले में ख़ास तौर पे, और जितनी भी मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटीज़ हैं, जी, जी, ख़ास तौर पे वो लोग जो हैं वो एक तो अपने राइट्स जो हैं उससे वो आशना नहीं है। जी, क्योंकि जब राइट का पता ही नहीं होगा तो आपने फिर लेना कैसे है सही। और किससे मांगना है ये भी नहीं आपको पता। सही। तो इसके लिए हमें लगा कि अगर हम लोग इन लोगों को अवेयरनेस देंगे, इनकी कैपेसिटी बिल्डिंग करेंगे, जी, जी। तो अगर इनको इन्फॉर्मेशन मिलेगी कि इनके राइट्स हैं क्या, जो इनके सोशियो इकनॉमिक एंड पॉलिटिकल राइट्स हैं सही। वो क्या हैं, अगर इनको पता चलेंगे तो तब ही ये लोग उसके लिए कोई एफर्ट कर सकेंगे। और इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए हमें लगा कि हमें उनके लिए जो है वो कोई आगाही वाले प्रोग्राम शुरू करने चाहिए, और इसी से जो था हमारे ज़हन में ये नाम आया बेदारी। बेदारी जो है वो जगाना है लोगों को और आगाह करना है, अवेयरनेस देना है, बेदार करना है, उनके शऊर को उजागर करना है। अच्छा, कहते हैं दुनिया का सबसे बड़ा जो मुश्किल काम है वो लोगों को जगाना है। जी जी बिल्कुल। तो आपको ये मुश्किलात पेश आई? जी, बहुत सारी मुश्किलात पेश आई, क्योंकि जब आप अपनी कम्युनिटी में कोई काम, कोई इंटरवेंशंस शुरू करते हैं जी, तो उसमें सबसे पहले जो आप चैलेंज करते हैं वो वहाँ की जो अथॉरिटीज़ हैं आप उनको करते हैं। जी, क्योंकि उन्हें लगता है कि ये जो पिसे हुए तबकात हैं, जो मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटीज़ हैं, अगर ये हमारे असर रसूख से बाहर निकल गई, जी, इनको अगर अपने राइट्स की अवेयरनेस आ गई और उसके लिए इन्होंने कोशिश शुरू कर दी, तो ये लोग जो है वो जो हमारी जो फिर इन पे एक पावर का इस्तेमाल है वो फिर जाता रहेगा। जी, तो इसलिए चूंकि उनको जो है वो ज़्यादा इस चीज़ से
کچھ انسیکیورٹیز ہوتی ہیں، تو اس لیے پھر وہ ڈفرینٹ طریقے سے آپ کو جو ہے وہ پریشان بھی کرتے ہیں، مخالفت بھی کرتے ہیں، اور اسی طرح کی چیزیں جو ہے وہ ہم نے بھی فیس کی ہیں، ریٹیلیشن کمیونٹیز سے ڈفرینٹ طرح کی، اور وہ سارا کچھ جو کہ آپ کسی بھی معاشرے میں ایک اچھی تبدیلی لانے کے لیے جو کوشش کرتے ہیں، اور اس میں کچھ ایسے لوگ جو کہ شر پسند عناصر ہیں وہ آپ کو جتنا بھی تنگ کر سکتے ہیں انہوں نے کیا، اور ہم نے ان ساری چیزوں کو بہت ثابت قدمی سے اور بہت بہادری سے فیس کیا، اور الحمدللہ جو ہے وہ ہم لوگ پچھلے 1993 میں یہ آرگنائزیشن بنی تھی، اور ماشاءاللہ آج تک جو ہے وہ ہمارا کام پہلے سے آگے بڑھا ہے اور پہلے سے زیادہ لوگوں تک ہم پہنچے ہیں۔ حنا صاحب، ایک بات ہوتی ہے اویئرنیس کی، آپ کو آپ کے حقوق کی اویئرنیس حاصل ہے، ایک بات ہوتی ہے حقوق حاصل ہونا، کیا صرف اویئرنیس دینے سے حقوق حاصل ہو جاتے ہیں؟ نہیں، بالکل نہیں ہو سکتے۔ آپ خود وکیل ہیں؟ جی بالکل، میں بالکل وکیل ہوں۔ تو جس کو بھی اس کے رائٹس کا پتہ ہے، رائٹس کی انفارمیشن ہے، ضروری نہیں ہے کہ اس کو وہ رائٹس مل رہے ہوں۔ صحیح۔ رائٹس لینے کے لیے ایفرٹ کرنی پڑتی ہے، اور آپ کو جو متعلقہ جتنے بھی آپ کے ان رائٹس کے ریلیٹڈ اسٹیک ہولڈرز ہوتے ہیں، آپ کو ان سے بات کرنی پڑتی ہے، آپ کو ان کو موٹیویٹ کرنا پڑتا ہے کہ بھئی یہ آپ کا رائٹ ہے، اور یہ رائٹ جو ہے یہ آپ کو ملنا ضروری ہے۔ تو اس ساری وہ جو ایفرٹ آپ کرتے ہیں اس کے بعد اپنے وہ رائٹس جو ہیں وہ حاصل کرنے کے قابل ہوتے ہیں۔ ہمارا المیہ یہ بھی تو ہے نا کہ رائٹس تو ہم تب لینا جب ہم روزی روٹی کے چکر سے نکلیں، ہم تو وہ روزی پوری شام کی روٹی پوری نہیں ہوتی لوگوں کی، وہ اپنے رائٹس۔ جی، وہ روزی روٹی بھی تو ہمارا رائٹ ہے نا۔ ہم نے اس روزی روٹی کے لیے جس سڑک پہ نکلنا ہے، وہ روڈ پہ ہمیں سیفٹی چاہیے، وہ پروٹیکشن چاہیے، جو کہ ہمارا پاکستانی جو آئین ہے وہ ہمیں فراہم کرتا ہے، تو وہ ہمارے رائٹس کا حصہ ہے کہ اگر ہم نے اس سڑک پہ جانا ہے، ہمیں اچھی سکل ملنی چاہیے، ہمیں اچھا روزگار ملنا چاہیے، ہمیں اپنے ملک میں رہتے ہوئے اگر خواتین گھر سے باہر نکلتی ہیں انہیں ہراسمنٹ سے پاک معاشرہ ملنا چاہیے، تو یہ سارے ہمارے رائٹس ہیں۔ اس روزی روٹی تک پہنچنے کے لیے جتنی بھی راستے میں مشکلات ہیں، ان سب مشکلات کو ختم کرنا جو ہے یہ گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے، کیونکہ ہم لوگ ٹیکس دے رہے ہوتے ہیں۔ تو اس لیے میں سمجھتی ہوں کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم لوگ کہیں کہ بھئی اس کے لیے ہم اگر کمانے نکلے ہیں تو اس دوران جو ہے وہ ہمارے کہیں پر بھی جو رائٹس ہیں وہ وائلیٹ ہو سکتے ہیں، تو وہ نہیں ہو سکتے ہیں۔ مطلب اگر ہمیں اپنے رائٹس کے لیے اتنی محنت کرنی پڑتی ہے، سارا کچھ جھیلنا پڑتا ہے، تو پھر ہماری اسٹیٹ کدھر کٹے؟ میں سمجھتی ہوں کہ اسٹیٹ کو ذرا سینسٹائز کرنے کی ضرورت ہے۔ صحیح۔ اور اسٹیٹ جو ہے اس کا کام ہے کہ جہاں پر لوگ جن حالات کا شکار ہیں وہاں پہ پہنچ کے ان کے وہاں پہ جو مسائل ہیں ان کو آئیڈینٹیفائی کیا جائے، ان کو پرائرٹائز کیا جائے، اور ان لوگوں کے ساتھ مل کے وہاں ان کی مشکلات میں کمی کی جائے۔ یہ تو اس وقت ہوگا نا جب گورنمنٹ پہنچے گی گراس روٹ لیول پر، ہمارے ہاں تو بلدیاتی انتخابات ہی نہیں ہے۔ جی، یہ بھی ایک بہت اہم کمپوننٹ ہے، اور بیداری جو ہے وہ پچھلے کوئی 6 سال سے جو ہے وہ لگاتار ایفرٹس کر رہا ہے اس حوالے سے کہ لوگوں میں پولیٹیکل اویئرنیس لائی جائے، ووٹر ایجوکیشن کے حوالے سے لوگوں میں اویئرنیس لائی جائے، اور خواتین خاص طور پہ ہم دیکھتے ہیں جب ہم نے اس وقت کام شروع کیا تو ہمیں پتہ چلا کہ ہمارے پاکستان میں جو اسٹیٹسٹکس سامنے آئے الیکشن کمیشن کے مطابق تو 1.5 کروڑ خواتین ہیں جن کے پاس شناختی کارڈ ہی نہیں تھا اس دور میں بھی۔ جی، اور ہم نے پھر نادرا کی جو وینز ہیں، موبائل وینز، ان کے ارینجمنٹس کیے، وہ کمیونٹیز میں لے کے گئے، لوگوں کے شناختی کارڈ بنوائے، اور خاص طور پہ خواتین کے شناختی کارڈ بنوائے، اور جب ہم نے اپنے ڈسٹرکٹ سیالکوٹ میں ان اسٹیٹسٹکس کو ویریفائی کرنے کے لیے ہم نے کوئی ڈیٹا کلیکشنز کی 140 ولیجز میں، تو وہاں پر ہم نے دیکھا کہ 40% خواتین کے پاس شناختی کارڈ نہیں ہے۔ اور جب ان سے پوچھا کہ بھئی آپ نے کیوں نہیں بنایا، تو جی وہ ہمارے مرد کہتے ہیں کہ آپ کو کیا ضرورت ہے، آپ نے کون سی جائیداد نام لگوانی ہے جو آپ نے شناختی کارڈ جو ہے وہ مطلب بنوانا ہے نا۔ تو وہ چونکہ گاؤں میں بیٹھی ہوئی ہیں خواتین، اور جو نادرا کے آفسز ہیں وہ سٹیز تک ہیں، تو لوگ جو ہیں وہ موبلٹی کو بہت بڑا ایشو بناتے ہیں خواتین کی، اور وہ ضرورت نہیں محسوس کرتے۔ جی، تو وہ سمجھتے ہیں کہ اس کی ضرورت نہیں ہے، لیکن اب گورنمنٹ نے کچھ ظاہر ریسٹرکشنز کی ہیں، کچھ پھر ہم نے بھی لوگوں کو اویئرنیس دی کہ بھئی اگر آپ گورنمنٹ کی ڈیفرنٹ اسکیمز ہیں
اگر آپ اس سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں تو آپ کے پاس شناختی کارڈ ہونا ضروری ہے. اگر آپ کا کوئی عمرہ حج کا پروگرام ہے تو شناختی کارڈ ہونا ضروری ہے. اگر آپ نے بینک اکاؤنٹ کھلوانا ہے تو شناختی کارڈ ہونا ضروری ہے. تو وہ امپورٹینس اس کی کیا ہے, تو اس کے حوالے سے لوگوں میں جو ہے وہ اویئرنیس ریزنگ کی, اور پھر لوگوں کو اس بات کا احساس دلایا. اور پھر نادرا کی موبائل وینز جو ہیں وہ ہم لوگ گاؤں گاؤں لے کے گئے, اور وہاں پہ ہمارے والنٹیئرز ہیں جنہوں نے ان کی لسٹیں بنائیں, ان کو پھر وہ گیدر کر کے وہ وین تک لے کے آتے. اور ہم نے اس وقت تک تقریباً کوئی 1 لاکھ خواتین جو ہیں ان کے شناختی کارڈ سیالکوٹ ڈسٹرکٹ میں بنوائے ہیں. یہ شناختی کارڈ یا شناخت یا ووٹ دینے کا حق, یہ تو بیسک چیز ہے, اور یہ ڈیموکریسی کی بنیاد ہے, اینٹ ہے. بالکل بالکل. ہم جب بیسک ڈیموکریسی کی بات کرتے ہیں تو وہ شروع ہوتی ہے ہمارے گھر سے. آپ کے گھر میں ہی خواتین کا ووٹ نہیں گنا جاتا, اس کو رائے لیتے وقت انہیں بھی سائڈ پہ کر دیا. جی بالکل ایسے ہی ہے. دیکھیں یہ ساری کی ساری جو بات ہے نا وہ پاور کی ہے. صحیح. اور اس سے زیادہ جو بڑی بات ہے وہ اکنامک امپاورمنٹ کی ہے. اب کیونکہ گھر کی جو اکانومی ہے وہ اس کو مینج مرد کر رہا ہے, اس کو کنٹرول مینج کر رہا ہے. جی بالکل. تو اس وجہ سے جو خاتون ہے, چونکہ وہ ارننگ ہینڈ مرد ہے, اور مرد سمجھتا ہے کہ فیصلہ سازی جو ہے وہ میرا ہی حق ہے. صحیح. اور عورت جو ہے وہ میرے تابع ہے, اور خاتون کو بھی یہی سبق پڑھایا جاتا ہے. تو اس لیے وہ بادر نہیں کرتے مرد حضرات کے خواتین جو ہیں ان کو فیصلہ سازی میں شامل کیا جا سکتا ہے. تو اب اس حوالے سے بھی خاصی اویئرنیس ہو رہی ہے. بہت سارے ادارے کام کر رہے ہیں, بیداری ادارہ بھی کام کر رہا ہے کہ لوگوں میں یہ اویئرنیس لائی جائے کہ خواتین جو ہیں ایک تو انہیں تعلیم کی طرف زیادہ جانا چاہیے, اور ماشاءاللہ ہمیں نظر بھی آتا ہے کہ تعلیم کے میدان میں خواتین اب ماشاءاللہ بہت آگے ہیں اور بہت اچھی پرفارمنس ہے. اور آپ دیکھیں کہ ڈیفرنٹ ہماری جو, اگر سیالکوٹ کی بات کریں تو 4 اسسٹنٹ کمشنرز خواتین ہیں. ڈپٹی کمشنر جو سیالکوٹ کی ہیں صبا اصغر صاحبہ, انہوں نے ماشاءاللہ اتنا کام کیا ہے پچھلے کئی سالوں میں, اور وہ مطلب سب کو نظر آیا. تو خواتین بہت اچھی پرفارمنس چینج آ رہی ہے. جی. تو یہ مطلب وقت کے ساتھ ساتھ یہ چیزیں ثابت ہو رہی ہیں. اب جب خواتین معاشی طور پر مضبوط ہوں گی تو آٹومیٹکلی وہ جو گھر کی ڈیسیژن میکنگ ہے وہ اس میں شامل ہوں گی. آپ نے خواتین کے اکنامک طور پر خود کفیل ہونے کی بات کی, ان کو امپاور کرنے کی بات کی, تو آپ کا ادارہ خواتین کو کس طرح امپاور کر رہا ہے؟ جی ہم لوگ ڈفرینٹ اداروں کے ساتھ مل کے ہم نے ایک تو ہم نے اپنے ٹریننگ کا ورک سینٹر بنائے ہوئے ہیں جہاں پہ ہم لوگ خواتین کو انڈسٹریل بیسڈ جو سٹیچنگ ہے اور ٹریننگ ہے اس کو ہم لوگ پرووائڈ کرتے ہیں. آپ فٹ بال کی بھی مثال دے رہی تھی. جی فٹ بال کیونکہ جو سیالکوٹ ہے وہاں پہ جو میجر پاپولیشن تھی وہ فٹ بال سٹیچنگ کرتی تھی. اور پھر ایک ٹائم ایسا آیا کہ جب فٹ بال سٹیچنگ جو ہینڈ میڈ تھے وہ کم ہوتے گئے اور فٹ بال سٹیچنگ جو ہے یہ تھرمو بانڈیڈ چلی گئی اور مشینوں پہ چلی گئی. اب جب وہ انسانوں کا کام مشینیں کرنے لگ گئی تو انسان وہاں پہ بے روزگار ہو گئے. فیملیز جو ہیں وہ وہاں پر بے روزگار ہو گئے. اس وقت ہم نے کچھ اسٹیٹسٹکس جو تھے وہ 2010 میں کلیکٹ کیے تھے اس حوالے سے. تو وہاں پر اس وقت کوئی 7,000 کے قریب خواتین تھیں جو کہ بے روزگار ہوئی تھیں اپنے اس فٹ بال سٹیچنگ کے, جو کہ گھروں میں بیٹھ کے فٹ بال سٹیچنگ کا کام کرتی تھیں. پھر ہم نے ان کے ساتھ انٹرونشن شروع کی اور پھر اس کے ساتھ ساتھ ظاہر ہے کہ آگے پاپولیشن تو آپ کے پاس ہے, آگے خواتین بھی ہیں مرد بھی ہیں, اگلے وہ سارا سلسلہ چل رہا ہوتا ہے, لیکن ادھر ان کے روزگار کے بہت سارے ایشوز تھے. تو ہم نے پھر ان لوگوں کے ساتھ انگیجمنٹس کی, ان کو سکلز ٹریننگ پرووائڈ کی. الٹرنیٹ پہ ہم لوگ انہیں لے گئے کہ بھئی آپ جو انڈسٹریل بیسڈ ٹریننگ ہے گلو سٹیچنگ کی, گارمنٹ سٹیچنگ کی, اور ہینڈ میڈ ہو سکتی ہے. جی بالکل. تو وہ ہینڈ میڈ نہیں ہو سکتی, وہ ہم لوگ انہیں انڈسٹریل بیسڈ جو سٹیچنگ مشین کا کام ہے اس میں لے گئے. صحیح. اس میں لے گئے اور اس ٹریننگ کے بعد ان کے پاس ڈفرینٹ آپشنز تھیں, چاہے وہ اسکل ٹریننگ لے کے کسی انڈسٹری میں جا کے جاب کریں یا پھر وہ اسکل ٹریننگ لے کے اپنے گھر میں کوئی سیٹ اپ بنائیں. اور ہمارے پاس اس طرح کی کیس اسٹڈیز موجود ہیں کہ خواتین جو کہ اپنے گھروں میں بیٹھ کے فٹ بال سی رہی ہیں وہ آج کوئی امریکہ اپنا کام ایکسپورٹ کر رہی ہے, کوئی جرمنی اپنا کام ایکسپورٹ کر رہی ہے. فٹ بال ٹیچر خواتین جو ہیں وہ ماشاءاللہ اپنا بزنس چلا رہی ہیں اور اپنے ساتھ ساتھ اپنی کمیونٹی کی انہوں نے بہت ساری خواتین جو ہے ان کو انگیج کیا ہوا ہے. ایک بچی جو ہے وہ گونگی اور بہری تھی
اور اس کی والدہ لوگ بھی گھروں میں کام کرتی تھی. وہ باہر سے لاک کر کے کہ میری بچی باہر نہ نکلے, اس کے ساتھ کچھ غلط نہ ہو جائے, تو وہ کام کرنے چلے جاتی تھی. ہم نے پہلے اس خاتون کو اپنے سینٹر میں لے کے آئے, تو اس کے بعد جو وہ اپنی بچی کو ہم نے کہا اسے ساتھ لے آیا کرو. وہ جب آگے مشین پہ بیٹھی تو وہ بہت اچھا کام کرنا شروع ہو گئی. جب اس نے ہمارے سینٹر میں اسکل ٹریننگ لی تو اس کے بعد پھر اس نے جا کے اپنے گھر میں سیٹ اپ شروع کیا, اور اب ماشاءاللہ 5 مشینیں اس نے اپنے گھر میں رکھی ہوئی ہیں. اپنے ساتھ 5 خواتین جو ہیں ان کو انگیج کیا ہوا ہے, اور وہ مہینے کی ایک اچھی خاصی جو انکم ہے وہ اس وقت وہ حاصل کر رہی ہے. تو اس طرح سے اگر ہم دیکھیں تو کوئی 12,000 خواتین ہیں جن کو ہم نے پچھلے کوئی 10 سالوں میں ٹریننگز دی ہیں, اسکلز ٹریننگ ڈفرینٹ ٹریڈز میں, اور ان میں سے کوئی 90% خواتین جو ہیں وہ انڈسٹری میں انہوں نے جاب حاصل کی ہے, اور جو 10% خواتین ہیں انہوں نے انٹرپرینیورشپ کی طرف چلی گئی ہیں. آپ کا ادارہ جو ہے وہ ایسی انڈسٹری کے ساتھ یا چیمبر آف کامرس کے ساتھ بھی ایسوسیٹ ہے تاکہ خواتین کو ادھر سے بھی؟ جی بالکل چیمبر کے ساتھ سیالکوٹ جو چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری ہے وہ پورے ملک میں مشہور ہے کہ وہ بہت ایکٹیو ہے, اور اپنی مدد آپ کے تحت انہوں نے بہت اچھے پروجیکٹس کیے ہیں. اور پھر جو سیالکوٹ کا ویمن چیمبر ہے وہ بہت ایکٹیولی کام کر رہا ہے, اور ہم نے جو سیالکوٹ چیمبر ہے اور ویمن چیمبر ہے دونوں کے ساتھ ہم نے لائزننگ رکھی ہوئی ہے, اور ہماری جو ڈیجیٹل سکلز کی جو ٹریننگ ہے وہ خواتین کی, اور ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے حوالے سے, آن لائن مارکیٹنگ کے حوالے سے یہ بھی آپ سکھا رہی ہیں؟ آپ نے بات کی. جی بالکل ہم سکھا رہے ہیں. یہ ہم نے پہلے چیمبر سے کرواتے رہے, چیمبر اس میں ہمیں فیسیلیٹیٹ کرتا رہا. اب ہم نے آئی ٹی یو کے تعاون سے ہم نے اپنا جو ہے نا وہ ایک ڈیجیٹل ٹریننگ سینٹر بنا لیا. جی تو وہاں پہ لڑکے اور لڑکیاں یوتھ, کیونکہ اس وقت ہماری یوتھ کے ساتھ زیادہ مسئلہ ہے کہ ایجوکیشن کا سسٹم جو ہے وہ بھی ان کو کیریئر بیسڈ اور پروفیشن بیسڈ جو ایکسپرٹیز ہیں یا گائیڈنس ہے وہ نہیں دے رہا ہوتا. تو ہم لوگ انہیں ڈیجیٹل اسکل سکھا رہے ہیں کہ وہ ساتھ ساتھ بہت سارے اسٹوڈنٹس آتے ہیں ہمارے پاس, وہ ساتھ ساتھ آن لائن کام کرنا شروع کر دیتے ہیں اسکلز لے کے, اور ساتھ ساتھ اپنی اسٹڈیز کنٹینیو کرتے ہیں. مطلب اب ان کو انٹرپرینور بن رہے ہیں. جی بالکل. آپ نے بات چھیڑی یوتھ کی, یوتھ کے مسائل ہیں, مسائل نہیں بھی ہیں تو مسائل بنا دیے جاتے ہیں. کہتے ہیں کہ بومر اور جین زی کے مسائل چلے ہوئے ہیں. یوتھ کے پرابلم کیا ہے, سب سے بڑا مسئلہ؟ ہاں جی, ہماری اس وقت کوئی 64% جو ہے آبادی وہ یوتھ کی ہے. صحیح اسٹیٹسٹکس جو بتاتے ہیں, گورنمنٹ کے اسٹیٹسٹکس جو بتاتے ہیں. تو جب آپ کی ایک میجر آبادی جو ہے, اگر آپ ان کے ساتھ کوئی پروڈکٹیو ایکٹیویٹیز جو ہیں نہیں کرتے ہیں, تو اس کا مطلب ہے کہ آپ اس بہت امپورٹنٹ سیگمنٹ کو ضائع کر رہے ہیں. تو ہمارے ہاں جو ہے وہ اسی طرح سے کچھ ہو رہا ہے کہ ہماری جو یوتھ ہے, چونکہ آپ اگر لڑکوں کا دیکھیں تو زیادہ تر جو لڑکے ہیں وہ مڈل اور میٹرک کے پاس کیا یا نہیں کیا بھاگ جاتے ہیں. کوئی کاروبار میں لگ جاتا ہے, کوئی دکانوں پہ لگ جاتا ہے, کوئی جدھر کسی کو چھوٹا موٹا کام ملتا ہے. اور اس کے بعد جب وہ چھوٹی عمر میں کمانا شروع کرتے ہیں وہ پھر ڈیسیژن میکنگ اپنی خود کرتے ہیں, اور پھر وہ نشہ, ڈرگز, یہ وہ سارا اس والے سلسلے میں انوالو ہو جاتے ہیں. خواتین ہیں, جب ان کو پرائمری مڈل میٹرک کروا کے گھروں میں بٹھا دیا جاتا ہے تو اس کے بعد فوراً ہی ان کی شادیوں کی طرف معاملات چل پڑتے ہیں چھوٹی ایج میں, جہاں پہ ان کی ایسی ایجوکیشن ہی نہیں کی گئی, سوشل ایجوکیشن ہی نہیں کی گئی کہ انہوں نے اپنے گھر جیسے ادارے کو سنبھالنا کیسے ہے, وہ ان کی وہ تربیت کیے بغیر چھوٹی عمر میں ان کو جب آگے بھیج دیا جاتا ہے تو وہ پھر وہاں پہ جا کے اس ذمہ داری کو نبھا نہیں سکتی ہیں, کیونکہ اس طرح سے ان کی تربیت نہیں ہوئی ہوتی. تو پھر بہت زیادہ جو بریک اپ ہے فیملیز کا وہ اس وجہ سے ہوتا ہے. اچھا, آپ بات کر رہی تھی کہ یہ جو ہماری ڈیورس کی جو اسٹیٹسٹکس ہیں یہ بڑھتے جا رہے ہیں, شرح بڑھتی جا رہی ہے, اس کی کیا وجہ ہے؟ کپلز کے آپس کے کچھ مسائل ہیں, سوسائٹی کا پریشر ہے, ایکسپیکٹیشنز ہیں, کیا وجہ؟ جی بالکل ایسے ہی ہے. آج بھی ہم لوگ ایک یونیورسٹی کے ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ کے پروفیسر ہیں, تو ہم ان کے ساتھ بیٹھ کے بات اسی موضوع پہ کر رہے تھے. تو جو ہمیں سمجھ آ رہی تھی ڈسکشن کے ذریعے سے کہ ہماری جو یوتھ ہے وہ ڈائریکشن لیس ہے. صحیح. ان کو سمجھانا, انہیں گائیڈ کرنا جو ہے وہ چھوڑ دیا گیا. اور سب سے بڑی اس میں جو ہمیں قباحت نظر آتی ہے یہ موبائلز ہیں. صحیح. گھر کے بڑوں نے بھی موبائل پکڑے ہوئے ہیں, بچوں نے بھی موبائل پکڑے ہوئے ہیں. تو وہ جو ایک آپس میں ڈائلاگ کا, ڈسکشنز کا
प्रॉब्लम्स के डिस्कशन होते थे, उनके सॉल्यूशंस निकलते थे, बड़े जो थे वो अपना एक रोल अदा करते थे बच्चों की ट्रेनिंग करने के लिए, उनको समझाने के लिए। उसमें कहीं ना कहीं पे हमें जो है वो लैक नजर आता है। और दूसरी तरफ जो यूथ है वो स्ट्रेस में नजर आती है, क्योंकि वो कोई प्रोडक्टिवली जो है वो अपने आप को इस्तेमाल नहीं कर पा रहे, लैक ऑफ अपॉर्चुनिटीज के, उनको कोई प्रॉपर ट्रेनिंग्स नहीं मिल रही हैं, प्रॉपर वो उनके रोजगार नहीं है, बिजनेस नहीं है, तो इस वजह से उनकी बात सुनी भी नहीं जा रही। हाँ जी, ना गवर्नमेंट सुनती है ना घर में। और फिर ये है कि टॉलरेंस बहुत कम होती जा रही है, टॉलरेंस कम होती है। हमें आसाइशात जो हैं वो ज्यादा चाहिए, सही, लेकिन हमें मेहनत जो है वो हम चाहते हैं कि थोड़ी करनी पड़े या ना ही करनी पड़े। जिस एरिया से आप हैं, सॉरी टू से, उस एरिया में तो बच्चों की पहली प्रायोरिटी होती है बाहर निकल जाए। जी बिल्कुल ऐसे ही है, इसमें कोई शक नहीं है। हमारे उधर मशहूर है कि जो सियालकोट के लोग हैं ना जी, वो जेब में पासपोर्ट रख के घूमते हैं कि जहां भी उन्हें कोई ऐसा एजेंट मिला कि जिसने उनके पास जितने पैसे इकट्ठे हो गए हुए हैं वो उनको दे के तो उसका वीजा लग जाना है किसी कंट्री का, तो उसने भाग जाना है। और इस हवाले से भी हमने जो इलीगल माइग्रेशन होती रही है उसके हवाले से भी हमने खासा काम किया है अवेयरनेस का, क्योंकि जो डंकियां लगा के ये जो नौजवान बच्चे चले जाते हैं और फिर जाके वो बहुत सारे हादसात का भी शिकार हो जाते हैं। तो इसके हवाले से भी हम लोग पेरेंट्स को, बच्चों को, जो यूथ है, हम उसे इस बात की तरबियत देते हैं। इस हवाले से हमारी कुछ अरसा पहले जो है वो गवर्नमेंट के कुछ स्टेक होल्डर्स से और हमारी उनसे बात हुई, तो हमें हमारी ये डिस्कशन थी कि देखें आप ये यूथ को डंकियां लगाने पे इसलिए मजबूर होते हैं कि जो अपनी लाइफ को रिस्क पे डालते हैं, जो उन कंट्रीज जहां पर वो जाना चाहते हैं, क्योंकि यहाँ पर तो हमारे पास इतनी अपॉर्चुनिटीज हैं नहीं है। अगर वो रोजगार के लिए बाहर जाना चाहते हैं तो अगर उन ममालिक के साथ आप खुद कोऑर्डिनेशन करके उनके लिए कोई अच्छी जो है वो ट्रेनिंग्स यहाँ पर प्लान करें और वो वर्क वीजा पर निकले, वर्क वीजा पे जाए, तो अगर गवर्नमेंट इस लेवल की कोई इंटरवेंशंस करे तो फिर हो सकता है कि हमारी जो यूथ है ये, क्योंकि हमारे लोग वहां पे जाके ना मजदूरी मेहनत पे काम करते हैं, तो क्योंकि इनके पास कोई रेलेवेंट स्किल्स नहीं होती हैं, तो रेलेवेंट स्किल्स जो हैं अगर इनको दिलाई जाएं, वो वाले उस लेवल की मशीनरी जो है यहाँ पे लाई जाए ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स में। कहने को तो हमारे पास यहाँ पे गवर्नमेंट के बड़े ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स हैं, जब आप जाके उन ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स में हालात देखते हैं तो आपका जो लोकल इंडस्ट्रिस्ट है वो कहता है कि मेरी इंडस्ट्री के अंदर जो मशीन पड़ी है उस क्वालिटी की मशीन जो है ना ये ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट में नहीं है। अगर ये ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट से, गवर्नमेंट के ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट से ये ट्रेनिंग लेके मेरे पास आता है तो मुझे इसे दोबारा ट्रेन करना पड़ता है, मतलब वो लेवल ही नहीं है। हाँ जी, और अब जो कंट्रीज हमारे से 10 गुना आगे हैं तो अब उस लेवल की मशीनरी हमें यहाँ पे ला के तो पहले अपनी जो वर्कफोर्स है उनको ट्रेन करना पड़ेगा और फिर जब ये उधर जाएंगे तो वहां पर फिर टेक्निकल जॉब्स में जाएंगे। ठीक है, तो ये इसकी बहुत जरूरत है। अब जो पढ़े लिखे बच्चे हैं जो यूनिवर्सिटीज में पढ़े हैं वो निकल जाते हैं यहाँ पे जी स्टडी वीजे पे, ठीक है, स्टडी वीजे पे जाकर फिर वो वहां पे जो है वो किसी पेट्रोल पंप पे लगे होंगे, कहीं पे स्वीपिंग, क्लीनिंग, कुछ ना कुछ ऐसे ही कर रहे होंगे, क्योंकि हमारी जो तालीम है वो उनको साथ किसी भी किस्म की कोई स्किल फ्राहम नहीं करती है जी। और स्किल फ्राहम नहीं है तो इस वजह से फिर लोग जो हैं वहां पे जाके अच्छी जॉब्स जो हैं वो नहीं कर सकते। ये चीज स्टेट पे डिस्ट्रस्ट भी तो जाहिर करती है कि हम अपनी स्टेट पे ट्रस्ट ही नहीं है। अगर स्टेट हमें अपॉर्चुनिटीज फ्राहम करे तो हम जरूर ट्रस्ट करें जी। अगर स्टेट अपॉर्चुनिटीज फ्राहम नहीं कर रही है और लोग जो हैं वो चोर रास्ते निकाल के, अब देखिए अगर आप स्टडी वीजे पे पाकिस्तान से बाहर निकलते हैं और वहां पे जाके आप सेटल होना चाह रहे हैं तो ये आप चोर रास्ते से गए ना बाहर। अगर आप डंकियां लगा के जा रहे हैं, अपनी जान को रिस्क पे लगा के जा रहे हैं, पैसा इतना लगा रहे हैं, हाँ, तो ये चोर रास्ते हैं ना। तो वो चोर रास्ते लोगों को क्यों ढूंढना पड़ रहे हैं? क्यों लोग जो हैं वो एक लीगल तरीके से, एक अच्छे तरीके से, एक मैनेजमेंट वाले तरीके से लोग क्यों नहीं पहुंच रहे? मतलब हमारी अगर यूनिवर्सिटीज अच्छी तालीम दें, हमारे इदारे अच्छी तालीम दें, ट्रेनिंग अच्छी हो, फिर आप स्कॉलरशिप पे जाएं। सर टेक्निकल ट्रेनिंग नहीं मिल रही है। हम दूसरे ममालिक की मिसालें देखते हैं, वहां पे हम देखते हैं कि जो प्राइमरी क्लास है वहां से बच्चों को इन हाउस स्कूल्स के अंदर वहां पर स्किल्स ट्रेनिंग दी जा रही होती है, क्रिएटिव स्किल्स दी जा रही होती है, उनको क्रिएटिविटी सिखाई जा रही होती है, इनोवेशन सिखाई जा रही होती है। हमें तो नहीं तो हमारे इधर स्कूलों में सर रट्टा है
रट्टा है। तो रट्टा जो है ना वो आपको कोई इनोवेटिवली नहीं सोचने देता, वो आपको कुछ भी नहीं सिखाता, और आप सिर्फ लकीर के फकीर हो के जी इतने मार्क्स लेने हैं जी, 100% मार्क्स लेने हैं, 99% मार्क्स लेने हैं, और हम लोग उस दौड़ में लगे हुए हैं। हम लोग 16 करनी है, मैंने व्हाइट कॉलर जॉब ढूंढनी है, हमारी यूथ ये कर रही है। MA MSc कर लिया, या अगर आपने FSc किया कि जी हम तो ना मेडिकल में जाएंगे, मकसद ये होता है तो या इंजीनियरिंग में जाएंगे, अगर वहां पे हम लोग परफॉर्म नहीं कर सके हैं तो फिर हमने जनाब MA करना है, और फिर हमने ढूंढनी है व्हाइट कॉलर जॉब। हम लोग स्किल की तरफ नहीं जा रहे। इसी वजह से हमारा जो माशरा है ये प्रोड्यूसर नहीं बन रहा, ये कंज्यूमर बन रहा है जी। और हम लोग अब देखें कि जो चाइना है उसकी इकानमी, उसका सब कुछ सबको नजर आ रहा है। अब चाइना जो है उसकी प्रोडक्ट्स यहाँ पर जो है वो लोगों को बहुत सस्ती मिल रही है जी। और यहाँ के लोग जो हैं जो अपनी प्रोडक्ट्स जो है ये बनाते हैं वो महंगी पड़ती हैं, सही, तो लोग चाइना की चीजें खरीद के घरों में इस्तेमाल कर रहे हैं, यही वजह। तो हम लोग क्यों नहीं जो है वो कोई इनोवेशन लेके आते, हम लोग क्यों नहीं इनोवेटिव काम करते, हमें क्यों इस तरह की ट्रेनिंग नहीं दी जाती, और ये स्कूल लेवल पे होनी चाहिए, मतलब कॉलेज यूनिवर्सिटी पे इससे अगले लेवल की ट्रेनिंग होनी चाहिए। अब चाइना जो है उसने पानी जो है उसके ऊपर ऐसी ऐसी खूबसूरत बिल्डिंग्स बनाई हैं कि आप तसव्वुर नहीं कर सकते। हाँ जी। और इसी तरह से दूसरे कंट्रीज में है, जापान टेक्नोलॉजी में कितना आगे है, इंडिया हमारे साथ IT में कितना आगे है, तो हम लोग क्यों नहीं ये सारा कुछ कर सकते? आपके कहने का मकसद है ये हमारी जो यूथ है इसको अगर इसकी जो टैलेंट है उसको चैनलाइज कर दिया जाए तो ये हमारा बहुत बड़ा एसेट बन सकता है। अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड की जाएंगी सर, तो ये मुल्क का नाम रोशन करें। कभी कभार कोई 2-3 महीने के बाद एक सोशल मीडिया पे खबर आ जाती है कि हमारे फलां नौजवान ने जो है वो IT में ये कर दिया, हमारे फलां नौजवान ने ये चीज बना दी, तो मतलब हमारा हर दूसरा नौजवान जो है उसकी मिसाल आनी चाहिए। वो क्यों नहीं आ पा रही है? क्योंकि हम लोग उन्हें यूटिलाइज नहीं कर रहे हैं, हम लोग उन्हें अपॉर्चुनिटीज नहीं दे रहे हैं, तो ये देने की जरूरत है। हम बात करें नौजवानों की, अब वही जो बच्चा घर में मौजूद है जो चाइल्ड लेबर कर रहा है या वही आगे यूथ में होगा ना जी, हम तो उसको शुरू ही उसको चाइल्ड लेबर से करवा रहे हैं, तो चाइल्ड लेबर क्यों खत्म नहीं हो? और सर चाइल्ड लेबर अगर हम लोग सियालकोट की हद तक बात करें तो वहां पे तो चाइल्ड लेबर जो है वो इंडस्ट्री से तो बिल्कुल निकल गई हुई है। अच्छा। और उसके लिए बहुत सारी एफर्ट्स हुई हैं नेशनल इंटरनेशनल लेवल पे, बहुत सारे इदारों ने इसमें एफर्ट्स की हैं, और बेदारी भी उनमें से एक है जिसने सियालकोट से चाइल्ड लेबर को खत्म करने में अपना एक रोल अदा किया है। दूसरी तरफ चाइल्ड लेबर को खत्म करने के लिए डिफरेंट स्टेक होल्डर्स की अवेयरनेस पे भी काम हुआ है, लेकिन जब तक लोग जो हैं वो गुर्बत की लाइन से बाहर नहीं निकलेंगे तब तक जो है ये, क्योंकि लोगों ने भूखा तो मरना नहीं है, कुछ ना कुछ तो खाना है। हुकूमत का एक फैसला होता है और लाखों लोग गुर्बत की लाइन से नीचे आ जाते हैं। हाँ जी, बिल्कुल ऐसे ही है। तो तसलसल नहीं है पॉलिसीज में। बिल्कुल इस तरह की लेजिस्लेशन और इस तरह की डेवलपमेंट स्कीम्स आनी चाहिए जिसमें आपकी जो 50% खवातीन हैं उनको भी इंक्लूड किया जाए। सही। और जब वो भी साथ काम में शाना बशाना शामिल होंगी तो फिर बच्चे जो हैं फिर वो उनकी मजबूरी होगी कि बच्चे अब स्कूलों में जाएं, क्योंकि अब खवातीन घर में बैठी हैं जो कल्चरल हमारे रिस्ट्रिक्शंस हैं उसकी वजह से, तो फिर उनके पास बहुत आसान हल है कि अपने 14, 15, 13 साल के बच्चे को काम पे भेज दिया जाए। मर्द जो है अगर कोई खातून डिवोर्स्ड है, सेपरेशन हो जाती है, बेवा हो जाती है, तो इस तरह की फैमिली में जो बच्चे हैं फिर उन्हें ज़ाहिर है काम पे जाना। सही। और खुदा न खास्ता कोई जो मर्द है घर का वो मेजर बीमारी में मुब्तला होके वो बिस्तर पे पड़ जाता है, तो ये सारे हालात में उस खातून के पास कोई स्किल ट्रेनिंग नहीं है, तो उसने फिर अपने छोटे 13, 14, 12 साल बच्चे को किसी होटल पे भेज देना है, किसी वर्कशॉप पे भेज देना है, और वहां पे इतनी एक्सप्लॉयटेशन होती है उन बच्चों की, इतनी अब्यूसिव लैंग्वेज बोली जाती है उनके साथ, और हरासमेंट होती है, जी बिल्कुल सब कुछ होता है जी। तो ये डेफिनेटली इस पे गवर्नमेंट को काम करने की जरूरत है कि भाई उन फैमिलीज के लिए जो है वो कुछ ना कुछ मैनेज किया जाए ताकि लोग जो है वो इस तरह की बातों से बच सके, अपने बच्चों को चाइल्ड लेबर की तरफ भेजने से बच सके। सही। हमारे डेवलपमेंट सेक्टर में बात होती है मार्जिनलाइज तबके की, ये मार्जिनलाइज तबका क्या है और इसके मसाइल क्या है? जी, ऐसा तबका जो कि अपने हकूक से महरूम होता है जी, और जिनको हकूक का पता भी नहीं होता, उन तक हकूक की फ्राहमी भी नहीं होती है,
تو ان کو ہم لوگ کہتے ہیں کہ یہ معاشرے کے محروم طبقات ہیں. اور اس میں خاص طور پہ جو ورنربلٹی ہے وہ ہمیں خواتین کے ساتھ نظر آتی ہے, کیونکہ ان کے لیے زیادہ مسائل ہمیں معاشرے میں نظر آتے ہیں. تیزاب جو ہے وہ ہمیشہ خواتین کے فیس پہ پھینکا جاتا ہے, وہ مردوں پہ نہیں پھینکا جاتا. ابیوز جو ہے وہ خواتین کے ساتھ ہوتا ہے. اور اسی طرح کی آپ کو بہت سارے جو ایشوز ہیں ان کے ہیلتھ سے ریلیٹڈ, ان کے تعلیم سے ریلیٹڈ, جائیداد سے محروم رکھا جاتا ہے. بالکل, جس بہن نے حصہ لے لیا وہ اپنے بعد میں میکے والوں کو مل نہیں سکتی, اور جس باقی جو ہیں وہ ساری گفٹ کرتی ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ ہم نے تمہیں جہیز دے دیا, اب تمہارا کچھ بھی نہیں بنتا. تو عزت کے نام پہ عورت قتل ہوتی ہے. جی آنر کیلنگ جو ہے اس کے نام ونی عورت ہوتی ہے, جی بالکل, سوارا عورت ہوتی ہے. بالکل. تو یہ سارے جو قباحتیں ہیں چونکہ یہ عورت کے ساتھ جڑی ہیں تو اس لیے پروڈکٹ کے طور پہ کیوں لیا جاتا ہے ویسے؟ ہاں, پیٹریارکل سسٹم ہے تو اس وجہ سے وہ مطلب جہاں چاہ بیچ دیا, جہاں چاہ اس کی قیمت لگا دی. عورت کو یہ سمجھا جاتا ہے, صرف آج کے دن کی بات کریں تو میں نے بتایا جیسے کہ میں ایڈوکیٹ بھی ہوں, تو میرے پاس 2 کیسز آئے ہیں. ایک خاتون جو ہے اس نے کہا ہے کہ میرا خاوند جو ہے وہ 5 سال سے میری شادی کو ہو گئے ہیں, تو وہ مجھے مارتا پیٹتا ہے, گالیاں دیتا ہے, اور اب میں اتنی تنگ آ گئی ہوں کہ میرا دل کر رہا ہے کہ میں خودکشی کر لوں. اچھا. ایک خاتون جو ہے اس کا فون آیا ہے اور اتنی بری طرح سے رو رہی تھی, وہ کہہ رہی ہے کہ میری شادی کو 20 سال ہو گئے ہیں, تو 20 سالوں سے میں مار کھا رہی ہوں, اور ساتھ وہ بہت زیادہ محنت بھی کر رہی ہے, اس کو میں خود جانتی ہوں. تو کہتی ہے کہ میرا خاوند مجھے مارتا ہے, میں نے پہلے کبھی کسی کو بتایا نہیں, نہ کبھی آپ لوگوں کو بتایا کہ میری عزت نہ خراب ہو, میرے خاوند کی عزت نہ خراب ہو. تو لیکن آج میری برداشت سے باہر ہو گیا ہے, تو مجھے بتائیں میں کیا کروں. تو میرا دل کر رہا ہے میں گھر چھوڑ کے بھاگ جاؤں, کہیں نکل جاؤں, تو کیونکہ میرا خاوند مجھے گھر میں روز مارتا ہے. اب اس طرح کی سچویشن ہے. اب دیکھیں کہ جب ہم اس مرد سے بات کریں گے تو ہمیں وہاں پر جو ہے وہ ہم لوگ جب اس طرح کے کیسز ہمارے پاس آتے ہیں, اور جب ہم لوگ دوسری طرف سے سنتے ہیں تو وہاں پہ ایک خاتون جو سب سے پہلے گھر میں اٹھتی ہے اور سب سے بعد میں سوتی ہے, ساتھ کام بھی کر رہی ہے, محنت بھی کر رہی ہے, کما کے بھی لا رہی ہے, گھر کا بھی کام کر رہی ہے, بچے پیدا کر کے ان کو پال بھی رہی ہے, تو اور آپ اس خاتون سے کیا توقع کرتے ہیں کہ پھر بھی آپ اس کو مار رہے ہیں. صحیح. تو یہ تو حالات ہیں, یہ مائنڈ سیٹ تو اس وجہ سے ہم کہتے ہیں کہ یہ مارجنائز کمیونٹی ہے. پھر ٹرانسجینڈر ہمارے معاشرے کا یہ ایک, ہاں جی, خواجہ سراجوں ہیں, ان کو کسی بھی طرح کے جو ہے وہ رائٹس نہیں دیے جاتے. یہ بڑی مشکل سے اب ان کے آئی ڈی کارڈ, جی اب بڑی مشکل سے ان کے آئی ڈی کارڈ جو ہیں وہ بننے شروع ہوئے ہیں. جب ہم لوگ ان کے ساتھ سٹنگ کرتے ہیں, ان کے ساتھ سیشنز کرتے ہیں, تو ان کی داستانیں سننے والی ہوتی ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ہماری فیملی جو ہے سب سے پہلے وہ ڈس اون کرتی ہے. آپ دیکھ لیں کہ جس گھر میں وہ پیدا ہوتے ہیں اس گھر میں ان کو ڈس اون کر دیا جاتا ہے. اس کے بعد وہ جس جگہ پر پہنچ جاتے ہیں وہاں پر انہیں ایک ٹول کے طور پہ یوز کیا جاتا ہے. اور یعنی ان کی جو لائف ہے اس میں 1% بھی وہ کہتے ہیں کہ ہم اپنی مرضی سے نہیں گزارتے ہیں. اور نہ ان کے لیے کوئی سکلز ٹریننگ ہے, نہ ان کے لیے, نہ وہ ریگولر ایجوکیشن جو انسٹیٹیوٹس ہیں وہاں پہ جا کے وہ ان کے ساتھ بیٹھ کے پڑھ سکتے ہیں, کیونکہ ہمارا معاشرہ جو ہے وہ اس چیز کو بیئر ہی نہیں کرتا, ان کو ایکسیپٹ ہی نہیں کرتا. جی بالکل. تو اب وہ ان کے لیے پھر اگین یہی ہے کہ اپرچونٹیز نہیں ہیں, تو ان کے پاس لاسٹ آپشن زندہ رہنے کے لیے, اپنا کھانے پینے کے لیے, انہیں مکان بھی چاہیے, انہیں روٹی بھی چاہیے, انہیں کپڑا بھی چاہیے, تو پھر ان کے پاس لاسٹ آپشن جو ہے وہ یہی بچتی ہے کہ وہ لوگوں کے لیے انٹرٹینمنٹ کا ذریعہ پروسٹیٹیوشن ہو جائے ان کے لیے, اور انٹرٹینمنٹ کرتے کرتے پھر جو ہے وہ بہت زیادہ جو ہے وہ چیزیں پھر وہ حدود سے ہی باہر نکل جاتی ہیں. صحیح. تو اس طرح کی صورتحال میں گورنمنٹ کے کچھ انیشیٹیوز ہیں ان کی سکلز ٹریننگ کے, اور پھر انہوں نے جو ڈسٹرکٹ پولیس اسٹیشنز ہیں وہاں پہ انہوں نے خواجہ سراج جو ہیں وہ ڈسٹرکٹ آفیسرز جو ہیں وہ اپوائنٹ کیے ہیں. لیکن یہ ہے کہ ہمارے پاس اس کی تعداد کتنی ہے, اور ہم کتنی ان انٹرونشنز کے ذریعے سے ہم کتنے لوگوں تک پہنچ رہے ہیں. کیونکہ جو زیادہ تر لوگوں تک, اور پھر ہمارے جو 40% جو ہیں وہ خطے غربت سے نیچے ہیں, اس کے اوپر پھر سفید پوش طبقہ بھی ہے. تو اب ان ساروں کو اگر دیکھیں تو جو خطے غربت سے نیچے ہیں وہ مارجنائزڈ ہیں, جن کو ہیلتھ, ایجوکیشن اور کسی بھی طرح کے جو ہے وہ ان کو رائٹس نہیں مل رہے ہیں. تو پھر اگر ان کو پہلے نمبر پہ تو ان کو یہ سینسٹائز کرنے کی ضرورت ہے کہ بھئی وہ
गवर्नमेंट से जाके अपने राइट्स लें, सही, जो गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है, क्योंकि हम लोग टैक्स पे कर रहे हैं। हम लोग छोटी से छोटी चीज जो है वो हम उस पर टैक्स पे करते हैं, चाहे वो गरीब है चाहे अमीर है, उसने टैक्स पे करना है तो उसका गुजारा होना हाँ है। जी। तो वो जब हम टैक्स पे करते हैं तो जो हमारे राइट्स हमें हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो देता है, उसके मुताबिक गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है कि वो हमें फ्री एजुकेशन दे, वो हमें प्रोटेक्शन दे, वो हमें फ्री हेल्थ सर्विसेज जो हैं वो दे, वो हमें जिन और हम लोग जब दूसरे कंट्रीज की तरफ देखते हैं, जी, जी। इंडिया में एक जो गांव है वो ऐसा है कि शाम को जिस बंदे को उस दिन की मजदूरी की दिहाड़ी नहीं उसकी लगी होती, सही। वो वहां पर यूनियन काउंसिल के दफ्तर में जाता है, सही, और यूनियन काउंसिल जो है वो उस दिन के लिए उसे पे करती है कि ये भूखा ना सोए, सही। इसको किसी से मांगना ना पड़े। और हमारे यूनियन काउंसिल के दफ्तर में आप चले जाएं तो वहां पे सेक्रेटरी साहब कहेंगे कि जी हमें तो तनख्वाहें भी नहीं आ रही। तनख्वाह नहीं मिली। सही, तो उस आपकी इतनी ज्यादा वहां से इनकम जो है वो आपकी कलेक्ट हो रही होती है, सही। तो आप उस इनकम के इवज आप लोगों को क्या दे रहे हैं? अच्छा, एक बात बताएं, हम कहा जाता है कि पाकिस्तानी जो है या पाकिस्तान जो है दुनिया में सबसे ज्यादा चैरिटी देते हैं। जी, अगर बिल्कुल। चैरिटी देते हैं तो फिर ये गुर्बत इतनी क्यों है? वो चैरिटी कहाँ जाती है, कौन देता है? चैरिटी देखें, हमारे जो इस्लाम है ना उसने सबसे पहले जो ज़कात का सिस्टम बनाया है, इतना खूबसूरत निज़ाम है ना जी, कि अगर हर बंदा अपनी ईमानदारी से ज़कात निकाले ना अपने माल से, तो हमारे मुल्क में कोई बंदा भूखा नहीं मर सकता। सही, हम लोग उसमें भी डंडी मारते हैं। सही। फिर जो टैक्सीज हैं हम्म, वो अमीर लोग जो हैं वो टैक्सीज माफ करवा लेते हैं किसी ना किसी तरह से अप्रोच करके। सही, अगर वो अपने टैक्सेस मुकम्मल अदा करें तो फिर भी कोई भूखा नहीं मरता। भूखा नहीं। तो चैरिटी डेफिनेटली लोग करते हैं, और जो चैरिटी है वो डेवलपमेंट की बजाय वो वेलफेयर पे लगती है। Welfare। जगह जगह पे आपको जी ये दस्तरखान लगाए हुए हैं हमने, सही। भाई आप क्यों लोगों को डिपेंडेंट बना रहे हैं? डिपेंडेंट बना। मतलब वो बंदा काम करने की बजाय जिसको रोटी रोजी की जरूरत है वो तो आराम से बैठ के वो मुझे तो खाना वहां से मिल जाना है दस्तरखान से, तो मुझे क्या जरूरत है कमाने की? डिपेंडेंट की बात की आपने, 8 अरब रुपए रखे गए हैं बेनजीर इनकम सपोर्ट्स पे। ये भी तो डिपेंडेंसी है। जी बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है। हम डिपेंडेंसी क्रिएट कर रहे हैं। उन खवातीन को के लिए रोजगार क्रिएट करने की जरूरत है, सही, उनको अच्छी स्किल्स ट्रेनिंग दे के जिससे वो अर्निंग कर सके। सही। स्किल्स ट्रेनिंग तो बहुत तरह की होती है। बजाय इसके के 3 महीने बाद 14 हाँ हजार जी, ले आप हर बंदे को अगर दर्जी बना देंगे तो कपड़े सिलवाएगा कौन? सिलवाएगा। ठीक है, तो आप डिफरेंट ट्रेड्स में आप उनको ट्रेनिंग्स दें खवातीन को। वो ट्रेनिंग्स देने के बाद आप उनकी मेंटरिंग जो है वो करें ताकि वो इस काबिल हो सके सही। कि वो अपनी फैमिली के लिए कमा सके। कमा सके। हमारा मजहब जो है वो तो हमें इस तरह की इजाजत नहीं देता कि आप जो है वो बस इस तरह से बैठ के हाथ पे हाथ रख के बैठे। हमारा मजहब तो यही कहता है कि भाई जो अपने हाथ से काम करने वाला है ना वो अल्लाह का दोस्त है। जी। तो हम लोग अगर मजहब के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो हमें बहुत सारी जो चीजें हैं प्रैक्टिकली उसके ऑपोजिट नजर आ रही होती हैं। तो इन चीजों को थोड़ा सा मतलब फिर हैबिचुअल हो जाता है, उसको पता है कि मुझे एक महीने बाद इतने पैसे मिल जाने हैं, तो वो हाथ पांव नहीं हिलाता। एग्जैक्टली। पाकिस्तान के जो मसाइल हैं, इकोनॉमिक हैं, सोशल, इससे पहले मैं एक सवाल पूछता हूँ, ये जो हरासमेंट के या इस तरह के वाकयात होते हैं, क्या इसके लिए ज़रूरी है कि बंदा मशहूर हो? हमारे यहाँ पिछले दिनों एक एक्ट्रेस और एक MPA साहब का तनाज़ा चला, वो हर मीडिया पे हाईलाइट हो जाए। ऐसे वाकयात रोज़ हर घंटे बाद हर जगह हो रहे हैं, उनको एड्रेस नहीं किया जाता, उनको नहीं, लेकिन अगर पावरफुल हैं आपका केस उठाया जाता है। ये भी मसला है। देखें सर, ये जो इस लेवल के जो केस है ना, मैं नहीं समझती कि ये कुछ जेन्युइन केस होते हैं। सही। उनके पीछे किसी ना किस्म की कोई ना कोई किसी ना किसी का बेनिफिट होता है, वेस्टर्न इंटरेस्ट होते हैं। नहीं, मैं नहीं ये कहती ये वेस्टर्न इंटरेस्ट है, उनके पर्सनल इंटरेस्ट जरूर हो सकते हैं। सही। दो लोग जो हैं, ये जो हाईलाइट होती है ना चीजें मीडिया पे, जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है, वो दो लोग आपस में ठीक चल रहे होते हैं। सही। और जहां पर क्लैश बनता है ना, वहां पे खातून उठ के जो है ना वो कह देती है कि जनाब इसने तो मुझे हरास किया, और कहीं पर मर्द जो है वो मतलब इस तरह की बात कर देता है। सही। जो सर असल हरासमेंट है ना, अगर वो आपने देखनी है ना तो आप वर्क प्लेस पे जाएं, सही। जहां पर एक मजबूर
خاتون جو گھر سے اپنی فیملی کے لیے کمانے کے لیے نکلتی ہے اور وہاں پہ اسے مردوں کی نظروں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، مرد اسے گھور کے بھی دیکھتا ہے، مرد اسے مکمل تنگ کرنے کی کوشش کرتا ہے اور اس کو ایکسپلائٹ کرتا ہے، تو سر جی بالکل سب کچھ ہوتا ہے. تو وہاں پر جا کے دیکھیں وہ ہے ہراسمنٹ سر، یہ ہراسمنٹ نہیں ہے. وہ ہراسمنٹ رپورٹ ہوتی ہے؟ وہ نہیں ہوتی ہے وہ رپورٹ نہیں، وہ بہت ریئر رپورٹ ہوتی ہے. کیونکہ خواتین کو ڈر ہوتا ہے کہ ہم بڑی مشکل سے اپنے گھر والوں کو سمجھا کے تو ہم لوگ کام کی جگہ پہ نکلے ہیں. خواتین کمپرومائز کر رہی ہوتی ہیں، کمپرومائز کر رہی ہوتی ہیں، ڈر رہی ہوتی ہیں بتانے سے کہ اسٹگمیٹائزیشن ہو جائے گی، ہماری بدنامی ہوگی، تو یا ہمیں ہمارے گھر والے جاب سے چھڑا لیں گے، ہمارا ارننگ کا سورس ختم ہو جائے گا، یا پھر اپنی جاب کی انسیکیورٹی ہوتی ہے. تو یہ ساری جو چیزیں ہوتی ہیں یہ مل کے اس خاتون کو مجبور کرتی ہیں کہ وہ یا تو وہاں سے وہ جاب چھوڑ دیں، تو یا پھر اتنا اعتماد ہی نہیں ہوتا کہ وہ اس چیز کو ہینڈل کر سکے اور فیس کر سکے. تو یہ مطلب ایکچولی جو ہراسمنٹ ہے نا سر وہاں پہ ہو رہی ہے. باقی یہ جو میڈیا کی ہے نا یہ سٹوریز ہوتی ہیں، یہ ان کے اپنے پرسنل بینیفٹس ہوتے ہیں پیچھے، اور کچھ بھی نہیں ہے. اور وہ اگر سیدھے طریقے سے نہیں ملے تو وہ ذرا ٹیرے طریقے سے لینے کی کوشش کی جاتی ہے، جو بھی لے رہا ہوتا ہے. حنا صاحبہ، ہمارے مسائل کا وے آؤٹ کیا ہے؟ پاکستان کے جو مسائل ہیں اس کا وے آؤٹ کیا ہے؟ ہم دیکھیں تو جو ہماری سی ایم پنجاب ہیں مریم نواز صاحبہ، ان کے جو کچھ انیشیٹیوز ہیں وہ بہت اچھے ہیں. انہوں نے جو ستھرا پنجاب کا انیشیٹو شروع کیا ہوا ہے اس سے لوگوں کو خاصا ریلیف ملا ہے، ورنہ آپ کو گلی گلی جو ہے وہ کوڑا گند اور یہ چیزیں ساری نظر آتی تھی. چونکہ میں فیلڈ پریکٹیشنر ہوں اور گراس روٹ لیول پہ کمیونٹیز کے ساتھ ہماری ڈائریکٹ انٹرونشنز ہوتی ہیں، تو وہاں کے کمیونٹی کے جو ڈائریکٹ ایشوز ہیں وہ ہمارے علم میں آتے ہیں. تو ایک تو یہ بہت اچھا سٹیپ ہے. دوسرا یہ ہے کہ جو میں نے ایک اور بات کی کہ ہماری جو ایجوکیشن ہے وہ ٹیکنیکل ہونی چاہیے اور اسکل بیسڈ ہونی چاہیے. رٹا سسٹم جو ہے یہ ایجوکیشن سے ختم کرنے کی ضرورت ہے. دوسرے اسکولوں سے اچھے ایجوکیشن کے ماڈلز لا کر یہاں پر بچوں کو کریٹیوٹی سکھائی جائے، انوویشن سکھائی جائے، یہ کرنے کی ضرورت ہے ایجوکیشن کے حوالے سے. ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ ہمیں کہیں نہیں نظر آتی ہے، ہر شعبے میں کہیں نہیں ہے. ہر شعبے میں ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کا شعبہ ہونا چاہیے جہاں پہ آپ کچھ نہ کچھ ہر وقت جو ہے وہ انوویٹو چیزیں بنا رہی ہیں. کم کاسٹ میں آپ ایک اچھی کوالٹی کی پروڈکٹ کیسے تیار کر سکتے ہیں اور پھر آپ اس کی مارکیٹنگ کیسے کر سکتے ہیں. آپ دیکھیں کہ ہم لوگ جب مارکیٹ میں خریداری کے لیے جاتے ہیں، اگر پرسنلی میں جاؤں تو میں جو دکاندار کہیں گے یہ جی امپورٹڈ ہے، یہ امپورٹڈ ہے، میں کہتی ہوں مجھے پاکستانی پروڈکٹ دکھائیں. پاکستانی پروڈکٹ لائیں گے تو وہ اتنی اس کی کوالٹی جو ہے وہ خراب ہوتی ہے. اب یہ بھی بڑا المیہ ہے کہ ہم لوگ پاکستان میں جو اچھی کوالٹی کی پروڈکٹ جو ہے وہ تیار کرتے ہیں وہ ایکسپورٹ ہوتی ہے، اور جو بری کوالٹی ہوتی ہے وہ لوکل مارکیٹ میں اچھا فروٹ باہر چلا جاتا ہے، اور پھر ہم لوگ مجبور ہو جاتے ہیں کہ آپ جو ہے وہ امپورٹڈ چیزیں خریدیں. ٹھیک ہے، تو اس وجہ سے ہم لوگ جو ہے وہ کنزیومر ہو رہے ہیں، اور ہماری جو پروڈکشن ہے اس پہ بھی کام کرنے کی ضرورت ہے. ایک اور ہمارا گرے ایریا ہے پاکستان کا جس پہ بات کرنے کی ضرورت ہے. ہمارا جو کسان ہے اس کو گورنمنٹ کی طرف سے سبسڈیز نہیں دی جاتی ہیں، اور اس وجہ سے ان کے لیے بہت آسان ہے کہ وہ اپنی زمینیں ریئل اسٹیٹ والوں کو بیچے، اور ریئل اسٹیٹ والے جو ہیں اب جگہ جگہ کالونیز بن رہی ہیں. اور آپ دیکھیں کہ جو ملتان ہے اس میں آم کے باغات تھے جو کہ ختم کر دیے گئے ہیں کاٹ کے، تو وہاں پہ ریئل اسٹیٹ بن رہی ہیں. اسی طرح سے سیالکوٹ جو تھا یہ اپنے چاولوں کے فصل کے حوالے سے یہ مشہور تھا، تو وہاں پہ آپ کو اب سوسائٹیز نظر آ رہی ہیں. تو یہ جو پروڈکشن کم ہو رہی ہے، تو اگر یہ سلسلہ اسی طرح کیونکہ لوگوں جو کسان ہے نا اپنی کیلکولیشن دیکھتا ہے نا کہ میں نے اتنی محنت کی ہے اور گورنمنٹ کی طرف سے مجھے کوئی سپورٹ نہیں ملی ہے، اور ایٹ دی اینڈ مجھے بچا کیا ہے. جب آپ اس چیز پہ کام نہیں کر رہے ہیں، لوگوں کو آپ ایگریکلچر میں سپورٹ نہیں کر رہے ہیں، تو لوگ جو ہیں وہ پھر اس کو چھوڑ رہے ہیں. اب ایک وقت ایسا آنے والا ہے جو نظر آ رہا ہے کہ آپ کو کھانے پینے کی چیزیں بھی جو ہے وہ امپورٹ کرنی پڑے گی، سیکورٹی کا مسئلہ آ جائے گا. تو گورنمنٹ کو ان چیزوں پہ انیشیٹو لینے کی ضرورت ہے. لوگوں کو ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ سکھائی جائے، اس طرح کی جو ہے وہ ریسرچ کی جائے کہ لوگوں کو کوالٹی کی چیز جو ہے وہ تھوڑے پیسوں میں وہ کیسے تیار کر سکتے ہیں،
اور پھر لوکل جو مارکیٹ ہے اس کو پروموٹ کیا جائے. انڈسٹری کو فروغ جی بالکل, ڈومیسٹک انڈسٹری کو بھی فروغ ملے اور ڈومیسٹک مارکیٹ کو بھی فروغ ملے. جو آپ یہاں پر بنائیں وہ آپ کا میکسیمم یہاں بھی بکے, بجائے اس کے کہ آپ کو باہر سے چیزیں منگوانی پڑے. حنا صاحبہ بہت بہت شکریہ, آپ سے ایک طویل گفتگو ہوئی, سارے اسپیکٹ آپ نے کور کیے کہ آپ لوگ کیا کر رہے ہیں, پاکستان کے مسائل کیا ہیں.